تو ساڈی محبت چاہ تو اسی فلم مطابق کیسا لکھیا یہ مست مست بے مثال آنکھ ہیں نشے سے ہر دم نڈال آنکھ ہیں اٹھے تو ہوش و آواز چھینے گرے تو کر دے کمال آنکھ ہیں میرے محسن توصیف مدرازی لکھیا آنے راشد صاحب سردار صاحب ڈیوٹی سردار سردار گپشیرا صاحب رانا شہزاد شیشا صاحب رانا شکیب صاحب سارے کی نظر سجنا ایسی رقیباں بڑائی پٹ
ਕਸ਼ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਲਿਆ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਸਰਦਾਰ ਅਸਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਚਾਹਤ ਸਰਦਾਰ ਖਾਲਸ ਸਾਹਿਬ ਗੋਬਲੀ ਸਰਦਾਰ ਉਮਰ ਅਦੀਰਾ ਸਰਦਾਰ ਖੁਜੈਬ ਸਾਹਿਬ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਸਰਦਾਰ ਸਰਦਾਰ ਜ਼ੁਲਕਰਨੈਨ ਸਰਦਾਰ ਰਜੀਬ ਸਾਹਿਬ ਸਰਦਾਰ ਮਾਜਦ ਸਰਦਾਰ ਤੌਹੀਦ ਸਰਦਾਰ ਸਈਦ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਨੀ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ੀ ਚਾਹਤ ਸਰਦਾਰ ਅਮਰ ਸਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੇਰ ਗੁਰਸਰਾ ਲਿਖਿਆ تولا بڑے توسی شرارتی ہو کوئی آپ سے باتیں بنانا سیکھے اس کے دار دیوانے آکھیا مدتوں گزریوں کی ستیار نال آواز دیتی کو ستیار کے نال کول بٹھایا تھا ایک گل یاد آئی بھائی کیڑی سادہ
سلام چاہتا ہوں دوستانیوں سڑے بھائی سردار صداقت شیرا سردار افنان صداقت سردار ارسلان صداقت سردار مادد عمران سردار یاسر اسماعیل اور سردار زہیب صاحب افنان آدیست تاپانی دوستانی محبت رنال بڑا خوبصورت سے سرکار حاجی مہراب خاور صاحب نا انہانی نظر انہانی پسند رنال لکھنے وائی رٹن والیا دی صدائی خیری ہو جڑے ایک نگاہ نال دل نادان لوٹ لینے پھر اکثر تیو دن بھی ہوئی جانے دیوانا آنا میں اس نے خیرہ مگنا جسی کے نظر نادنی نہیں لٹیا پھر نظر آتی ہو دن بھی ہو گیا اکھیا اس نے نادا انداز سے قربان جاوا بھائی کس طرح سردار حسن آزاد سردار کبیر احمد حسین صاحب انعام واشمی سردار بھائی رانا راشد افتر نوٹی سردار صداقت رشیرا فخر تن پانی چودھری فاروق چودھری عمر آیات چودھری شیدر آیات چودھری فیضان نصاری کی محبت نال رانا سردار شیشا صاحب تے سردار اچھا اور بڑی بچی جی سردار شیاب سردار دوست اینا ساری دی اس طریقہ محبت نال انجام جاری ہے دوستاں دی خصوص نظر دونا وقار احمد صاحب تو لکھ رہا لے کچھ طریقہ نہ لکھا وہ جدی خاطر دار دار رول گے دکھا دی رکھ جے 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 دکھا دی ر
Guru
I'm gonna make it.
سفر کی کتنی نہیں کوئی تصویر وہ تیری تصویر بنائے گا تو چھا جائے گا وہ تیری تصویر بنائے گا تو چھا جائے گا کون ہے وہ میں تیری آن مینو تیریاں اکھیاں کالیاں بڑیاں پسند آیاں مینو تیریاں مینو تیریاں مینو تیریاں اکھیاں کالیاں بڑیاں Yeah.
You're the one.
سردار سبان ارشد سردار حسنین شوکت سردار شداد سردار افنام صاحب سردار بھائی رارا راشد صاحب شداد شیشا صاحب سردار اچھام ڈیوٹی صاحب عبدال فاسد نشائی آل کشمیر بٹوار دوی سنگل جی ایڈوان سردار حسن سردار زائد صاحب اینٹی ریاد گان نتلگ کنانی نگر سرکار لکھیا شکیل صاحب سردار ظہیر سردار رفاقت الفقبلو
انہاں نے یہ خصوصی اشارت اور ارادہ دیشان سانی صاحب آواز کی تھی شانِ بٹوار میرے موصل راجی افضل بھیج قاسم صاحب نے گل خجل کی تائی Thank you.
سردار حسان آزاد سردار ظہیر احمد راجا رشان صاحب سردار سفیان آرزو عمران صاحب صاحب انہاں نے ساتھ نال سردار صداقت الشیرا سردار زہیر سردار توقیر ڈاکٹر سریر زابی سردار سردار اسد سردار ارون انہاں نے ساتھ نال بڑا خوبصورت شعر لکھنا نے لکھیا کہ
شروع ہو گئے سردار شہباز سردار شہباز پردوسی سردار شہزاد سردار حسن شوکت صاحب سردار بھائی رارا حسن صاحب سے ساتھ راوت رانا رویل صاحب اور مسجد یوپی برانڈ ہوڈ راجا طیبہ حلال راجا ناصر صاحب درسوس سردار پردیش کے نظر اور کشمیر پٹھوار ادمی صاحب بھائی صاحب رانا جی شكرا لك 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 شكرا لك